تحقیق دیے اس نئی تہذیب میں ہم پر کئی تانے دیے، اس نئی تہذیب میں ہم پر کئی تانے دیے۔ ایک بار پھر سے، جب بھی چڑیوں کو بلا کر چاند سے تانے دیے، اس نئی تہذیب نے ہم پر کئی تانے دیے، جن اجالوں نے کیا اندھی گفاؤں سے رہا، جن اجالوں نے دیا اندھی گفاؤں سے رہا، بیڑیاں پہنا کے ہم نے ان کو تہخانے دیے، جن اجالوں نے کیا اندھی گفاؤں سے رہا، بیڑیاں پہنا کے ہم نے ان کو تہخانے دیے، ہم نے مانگی تھی ذرا سی روشنی گھر کے لیے، ہم نے مانگی تھی ذرا سی روشنی گھر کے لیے، آپ نے بستی جلتی ہوئی بستی کے نظر نے دیے، آپ نے جلتی ہوئی بستی کے نظر نے دیے، موت کا ماتم نہیں، ماتم تو ہے اس بات کا، موت کا ماتم نہیں، ماتم تو ہے اس بات کا، اس نے مرتے بھی نہیں قبروں میں دفنانے دیے، موت کا ماتم نہیں، ماتم تو ہے اس بات کا، اس نے مرتے بھی نہیں قبروں میں دفنانے دیے، پر ایک شعر دیکھے کہ زندگی خوشبو سے اب تک اس لیے محروم ہے، زندگی خوشبو سے آج کا آج کی تہذیب پہ ایک بار کہیں گے کہ زندگی خوشبو سے اب تک اس لیے محروم ہے، ہم نے جسموں کو چمن، ہم نے جسموں کو چمن، روحوں کو ویرانے کیا، زندگی خوشبو سے اب تک اس لیے محروم ہے، ہم نے جسموں کو چمن، روحوں کو ویرانے کیے، آسمانوں کو سجدوں کے لیے جھکنا پڑا، آسمانوں کو صدیوں کے لیے، آسمانوں کو بھی صدیوں کے لیے جھکنا پڑا، وہ بھی کیا صدیاں تھیں جن نے ایسے دیوانے، وہ بھی کیا صدیاں تھیں جن نے ایسے دیوانے، وہ بھی کیا صدیاں تھیں جن نے زندگی چادر ہے، زندگی چادر ہے، زندگی چادر ہے، چادر ان کے صاف ہو جائے گی پھر، زندگی چادر ہے ان کے صاف ہو جائے گی پھر، اس لیے ہم نے بھی اس میں داغ لگ جائے، کیا بات، کیا بات، سر اور سنائی، سر اور سنائی، اور سنائی، سر دو تین اور سنائی، سبسکرائب آر چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن فار مور اپڈیٹس۔